بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلو ورلڈ سٹی کے تمام ممبران کو بلو ورلڈ سٹی مینجمنٹ, بالخصوص چودھری ندیم اجاز صاحب, چودھری نعیم اجاز صاحب, سرفراز گندل صاحب, ارشد اوان صاحب, حمزہ عامر, برائے نذیر اور دیگر تمام رفقاء کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو. ریلیٹر برادری کو بہت بہت مبارک ہو. آج الحمدللہ حق کی فتح ہوئی ہے. 10 دسمبر 2021 کو گورنر پنجاب چودھری محمد سرور صاحب واز کائنڈ انف ٹو ایشو اے آرڈیننس جس میں بہت سارے اضلاع میں ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کے اختیارات محدود کر دیے گئے ہیں اور یہ اختیارات 2013 کی طرح واپس ڈسٹرکٹ کونسلز کو دے دیے گئے ہیں کہ ان ایریاز میں جو ایریاز ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کی جورسڈکشن سے باہر لائے کرتے ہیں وہاں اپروولز ہاؤسنگ سوسائٹیز کی اب ڈسٹرکٹ کونسلز دیا کریں گے. اور یہ خبر آنے کے بعد آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ہمیں آلریڈی ڈسٹرکٹ کونسل نے 2018 میں 1534 کنال کا پہلا این او سی الحمدللہ دیا ہوا ہے اور وہ اب اس آرڈیننس کے آنے کے بعد ویلڈ ہو گیا. تمام ممبران کو بہت بہت مبارک ہو جی. جشن منانا چاہیے, پورے پاکستان میں جشن منانا چاہیے. عن قریب ہم ایک ایونٹ رکھیں گے سائٹ پہ, انشاءاللہ بیلٹ بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ یہ جو اللہ پاک نے فتح نصیب کی ہے اس کی خوشی بھی آپ سب کے ساتھ مل کر منائیں گے. جزاک اللہ خیر جی, بہت بہت مبارک ہو سب کو. تھینک یو.